زندگی انسان کی ہے، مانند مر خوشنوا، شاخ پر بیٹھا کوئی دم چہچہایا اڑ گیا. ہیومن لائف ریزمبل دا سویٹ سنگنگ برڈ وچ سیٹ آن دا برانچ آف وائل چرپڈ فلو اوے. علامہ اقبال نے اس شاعری کا رب جو جوڑا ہے اس آیت کے ساتھ منسوب کیا ہے، کلو نفس ذائقۃ الموت ونبلوکم بالشر والخیر فتنۃ وإلینا ترجعون. ایوری سول ول ٹیسٹ آف ڈیتھ دین ٹو اس یو ول بی ریٹرنڈ. ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ہر جاندار موت کا مزہ چکھنے والا ہے، پھر تم ہماری طرف واپس لوٹ کر آؤ گے.